आज की सुबह सिर्फ एक आम सुबह नहीं, ये एक नया आगाज़ है उन तमाम लोगों के लिए जो अपनी पिछली ज़िंदगी से थक चुके हैं, जो गुनाहों के बोझ तले दब चुके हैं, जो हर रात रोते हैं मगर किसी को बता नहीं पाते। याद रखो, दाऊद ने कहा था, ऐ खुदावंद तू मेरी आवाज़ को सुबह सुनेगा, क्योंकि वो जानते थे कि सुबह की दुआ उनकी तकदीर बदल सकती है। जैसे याकूब ने रात भर खुदा से कुश्ती की और सुबह उसे नई शिनाख्त मिली, इज़राइल। और जैसे पतरस ने तौबा के आंसू बहाए तो उसे खुदा ने दोबारा बुलाया, चुना और कायम किया। आज हम भी उसी खुदा के कदमों में आ रहे हैं, अपने दिल के टूटे टुकड़े लेकर, अपनी निजामत, अपनी कमजोरी और अपनी उम्मीद लेकर। ये लम्हा सिर्फ अल्फाज का नहीं, ये उस अंदरूनी चीख का है जो हम अक्सर चुपचाप निगल लेते हैं और जो सिर्फ खुदा के हजूर ही निकलती है। ये एक वापसी है उस खुदा की तरफ जो हमें कभी छोड़कर नहीं गया, उन लोगों के लिए है जो खुद से शर्मिंदा है, जिन्हें खुदा फिर से जोड़ना चाहता है, क्योंकि खुदा वो दरवाजा है जिसे आपका गुनाह बंद नहीं कर सकता, लेकिन आपकी सच्ची तौबा खुल सकती है। ये वीडियो एक रूहानी मुलाकात है, ना सिर्फ एक दुआ बल्कि एक ऐसी पुकार जो आसमान पर गूंजेगी और जिसे सुनकर फरिश्ते कहेंगे, ऐ रब, तेरा ये बेटा, तेरी ये बेटी तेरे पास लौट आया है। तो आइए इस सुबह को सिर्फ मामूली वक़्त ना बनने दें। आज के दिन एक नई ज़िंदगी, एक नई शुरुआत, एक नई माफ़ी की बुनियाद बनने दें। मेरे दोस्तों, अगर आप इस वक़्त दिल में कोई बोझ लिए बैठे हैं, अगर कोई ऐसी बात जो आपको रातों को सोने नहीं देती, अगर आप चाहते हैं कि खुदा वाक़ई ही आपसे बात करे, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनें। ये सिर्फ एक दुआ नहीं, ये एक दावत है उस खुदा के हजूरी में दाखिल होने की। दुनिया हमें बार बार कहती है आगे बढ़ो, लेकिन खुदा कहता है ठहरो और मेरी आवाज़ को सुनो। जब आप पूरी दुआ सुनते हैं तो सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि उन अल्फाज के पीछे चलने वाली पाक रूह आपके दिल, आपके कमरे, आपकी ज़िंदगी को छू सकती है। और अगर आप इस वीडियो को बीच में छोड़ देते हैं तो ऐसा है जैसे कोई खत आधा पढ़ा जाए या किसी दरवाजे पर दस्तक हो, लेकिन हम दरवाज़ा ना खोलें। याद रखें, शैतान हमेशा चाहता है कि हम दुआ अधूरी छोड़ दें, कभी किसी नोटिफिकेशन से, किसी फ़ोन की आवाज़ से, कभी दिल के बहाने से, लेकिन खुदा कहता है जो मुझसे दिलो जान से मांगता है उसे मैं ज़रूर देता हूँ। तो आज आएं, शैतान को शर्मिंदा करें, अपनी रूह को मौका दें कि वो पूरी तरह खुदा से जुड़ जाए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर दुआ आप तक फौरन पहुंच सके। और कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें ताकि ये दुआ आसमान पर गवाही बने, क्योंकि खुदा सिर्फ आपके अल्फाज से नहीं, आपके वक़्त, आपके तवज्जो और आपके हजूरी से भी खुश होता है। तो आइए दिल के साथ बैठे और इस दुआ को सुने जो शायद खुदा ने इसी लम्हे के लिए तैयार की है। आइए अपनी आंखें बंद करें और खुदा के हजूर दुआ करें। ए आसमानी बाप, आज की सुबह हम एक साथ तेरे हजूर झुके हैं, ना रिवाज के तौर पर, ना आदत के तौर पर, बल्कि एक हकीकी, गहरे और दिल के नरम तरीन एहसास के साथ। हम यहाँ इसलिए नहीं आए कि लोग हमें नेक समझें या ये साबित करें कि हम बेहतर हैं। नहीं है खुदावंद, हम यहाँ आए हैं क्योंकि हम कमज़ोर हैं, हमें सहारा चाहिए, हमें तेरी आँख की निगाह और तेरे दिल की नरमी चाहिए। ऐ रब, हम शुक्र करते हैं उस कल के लिए जिसे हमने तेरे साथ जिया। शायद वो दिन आसान नहीं था, कुछ खबरें बुरी आईं, कुछ ख्वाब रुक गए, कुछ दुआएं खामोश रह गई, मगर फिर भी हम तेरे शुक्रगुजार हैं क्योंकि तू हमारे साथ रहा। और जब हमने तुझे महसूस ना भी किया तो भी तू हमसे दूर ना हुआ, क्योंकि तू वही खुदा है जिसने हमें उस वक़्त बचाया जब हम अपने बचने की दुआ भी नहीं कर सके। तूने हमें उस वक़्त रोका जब हम गलत राह पर बढ़ रहे थे और हमें वो कुछ नहीं दिया जो हम मांग रहे थे, क्योंकि तू जानता था कि ये हमारे लिए ठीक नहीं। ऐ बाप, हम उस सांस का भी शुक्र करते हैं जो हमारे अंदर है, उस धड़कन का भी जिस पर हमारा कोई जोर नहीं।
ہم اپنے بستر سے اٹھ سکے، ہماری آنکھیں کھلی، ہمارے جسم حرکت میں آئے، یہ سب تیری اجازت سے ہوا، تیرے فضل سے۔ اے باپ، تو نے وہ سب کچھ دیا جو شاید ہم نے مانگا بھی نہ تھا۔ ہم ان راستوں کا شکر کرتے ہیں جنہوں نے ہمارا بوجھ بانٹا، ہم ان رشتوں کا شکر کرتے ہیں جنہوں نے ہمارا بوجھ بانٹا، اور ان لمحوں کا بھی جب ہم اکیلے تھے لیکن ہمیں محسوس ہوا کہ کوئی ہمیں اندر سے تھامے ہوئے ہے۔ تو نے ہمیں اپنی آغوش میں چھپا لیا جب ہمیں دنیا نے جھٹلایا۔ اے خداوند، ہم اس پیالے کا بھی شکر کرتے ہیں جو ہم نے آنکھوں سے آنسو میں بھرا، کیونکہ اسی پیالے سے تو نے ہمیں عاجزی، قربت اور دکھ میں عبادت کرنا سکھایا۔ ہمیں ان راتوں کا شکر ہے جن میں ہم سو نہ سکے، کیونکہ وہ راتیں ہمیں سکھا گئیں کہ صبح کی روشنی تیری رحمت کے بغیر مکمل نہیں۔ اے باپ، ہم تیرے حضور آئے ہیں اپنی ہنسیوں، اپنے آنسو، اپنے سوالوں اور اپنی خاموشیوں کے ساتھ۔ کسی نے شاید کل کی دعا کرتے ہوئے رویا، اور کوئی شاید رو بھی نہ پایا، بس دل کے اندر چیخ نکلی۔ آج وہی لوگ تیرے سامنے جھک گئے، پھر سے ایک نئی امید کے ساتھ۔ تو وہی خدا ہے جس نے داؤد کے نالے سنے، ایوب کی فریاد سنی، اور حنا کے بے الفاظ دکھ کو شفقت سے جواب دیا۔ اے خداوند، ہم سب تجھے پکارتے ہیں ایک آواز ہو کر، ایک دل ہو کر۔ ہمارا شکر صرف زبان تک نہ ہو، بلکہ ہر کام، ہر قدم اور ہر دن، ہر تعلق، ہر فیصلہ تیری رحمت میں ڈھل جائے، اور آج کی یہ صبح صرف روشنی کا نغمہ نہ ہو، بلکہ ایک نئی زندگی کا دروازہ بن جائے۔ اے رب، ہم وہ سب کچھ تیرے سامنے رکھتے ہیں جسے ہم کسی انسان سے کہنے کی ہمت نہیں رکھتے۔ وہ آنسو جو تکیے نے چپ چاپ پی لیے، وہ دکھ جو دل کے کسی کونے میں سسک رہا ہے، وہ مایوسیاں جو چہرے پر تو نظر نہیں آتی مگر روح کو اندر سے ہی تھکا چکی ہیں۔ اے باپ، ہم سب تیرے رحم کی دہلیز پر کھڑے ہیں، نہ امید کے دروازے بند ہوں، نہ صبر ہاتھ چھوڑے، مگر بس اتنا مانگتے ہیں کہ تو اپنا چہرہ ہم پر روشن کر۔ تو ہماری زبانوں کو حمد سے بھر دے، ہمارے دلوں کو ایمان سے، ہماری سوچوں کو صاف کر، ہماری نیت کو اپنی مرضی کے مطابق بنا دے۔ ہم تجھ سے ایک نئی ابتدا چاہتے ہیں، نئی ہمت، نئی روشنی، نئی تابیداری، ایک ایسی زندگی جو صرف تیرے لیے جی جائے۔ ہماری روز کی تھکن، ہمارے رزق کی فکریں، ہمارے رشتوں کی الجھنیں، اور وہ خاموش جنگیں جو ہم اپنی سوچوں کے اندر لڑتے ہیں، اے خداوند، ہم سب تیرے قدموں میں رکھ دیتے ہیں۔ تو اپنی حضوری کا نور نازل کر تاکہ اندھیرے پیچھے ہٹ جائیں۔ جو بیمار ہیں ان کے بستر پر آ کر بیٹھ، ان کے ماتھے پر اپنا ہاتھ رکھ اور انہیں وہ شفا دے جو دوا نہیں دے سکتی۔ جو بے روزگار ہیں ان کے لیے کوئی غیر متوقع ذرائع پیدا کر، کہ تو زمین کا نہیں بلکہ آسمان کا دینے والا ہے۔ جو الجھے ہوئے ہیں ان کے ذہن میں سکون ڈال اور انہیں تیری آواز سنائی دی، واضح، سادہ اور پرامن۔ جو ٹوٹ چکے ہیں انہیں اپنی محبت میں جوڑ دے، ایسے کہ انہیں محسوس ہو کہ ہم اپنے خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، کمزور نہیں، چنے ہوئے ہیں۔ اور اے خداوند، جو صرف خاموش ہیں، جو بول نہیں پاتے پر اندر سے چلا رہے ہیں، ان کے اندر تک جا اور وہاں تیرے سکون کی ہوا چلے۔ ہم جانتے ہیں تو سنتا ہے، تو جواب دیتا ہے، تو دیر کرتا ہے مگر انکار نہیں۔ تو وہ خدا ہے جو کئی آنسو کو بھی ترتیب دیتا ہے اور ہمارے ان کئی جملوں کو بھی سن لیتا ہے۔ آج ہم سب اپنے نام، اپنی شناخت، اپنی پریشانیاں، اپنی امیدیں، سب کچھ تیری جھولی میں ڈالتے ہیں۔ یہ ہماری دعا التجا نہیں، یہ ہمارا اعلان ہے کہ ہم تیرے ہی ہیں، اور اگر یہ دعا ہماری لبوں سے نکل کر آسمان کی طرف جا رہی ہے تو ہمیں پتہ ہے فرشتے کہیں گے آمین، کہہ چکے ہیں، اور ہم سب مل کر کہتے ہیں آمین۔ اگر آپ نے یہ دعا دل سے سنی تو یقین کریں آپ اکیلے نہیں ہیں۔ یہ دعا صرف الفاظ میں نہیں تھی، ان تمام دلوں کی صداقت تھی جو خاموشی میں خدا کو تلاش کر رہی تھی۔ ہم نے آج ایک ساتھ اپنے دکھ، اپنی پریشانیاں، اپنی امیدیں، سب کچھ اس خدا کے قدموں میں رکھا جو سننے والا ہے، جو جواب دینے والا ہے، اور سب سے بڑھ کر پیار کرنے والا ہے۔ شاید آپ نے ابھی کوئی جواب نہ سنا ہو، شاید حالات ابھی بھی وہی ہوں، لیکن یاد رکھیں دعا پہلے دل کو بدلتی ہے، پھر حالات کو۔ جو دل خدا کے قریب ہو جائے پھر اسے دنیا کا خوف نہیں رہتا۔
اگر آج کی دعا نے آپ کے دل کو چھو لیا تو اس ویڈیو کو رک کر ایک لمحے کے لیے خاموش ہو جائیں اور اپنے اندر کی روح سے پوچھیں، کیا میں خدا کو اپنی زندگی میں پہلا مقام دینے کے لیے تیار ہوں؟ اگر آپ کا جواب ہاں ہے تو یقین رکھیں، آسمان پر جشن منایا جا رہا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی ہم ساتھ دعا میں شامل ہو سکیں، ساتھ چل سکیں اور روحانی زندگی میں ایک دوسرے کا سہارا بن سکیں۔ اور اگر دل سے آمین کہا تو کامنٹس میں آمین ضرور لکھیں۔ یہ الفاظ ایک گواہی ہیں کہ آپ نے خدا کی موجودگی کو محسوس کیا ہے۔ خدا آپ کے دن کو برکت دے۔ آمین اور شکر ہو۔